Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी किताब का सफ़ा 110 खोलें। यूनिट नंबर 5 है, सबक नंबर है 1। सबक का नाम है उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा। हज़रत खदीजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली ज़ौजा हैं और आप ही वो खातून हैं जिन्होंने पहली वही नाज़िल होने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हौसला दिया था, आपको तसल्ली दी थी और आपको ये एजाज़ हासिल है कि आपकी ज़िंदगी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई और निकाह नहीं किया था। आप जब तक ज़िंदा रही, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गमख्वार और एक बेहतरीन साथी की सूरत में आपके साथ खड़ी रही। जब भी किसी ने आपकी मुखालफत की, आपने हमेशा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। तो चलिए सबक शुरू करते हैं। खुदा की कसम, अल्लाह ताला आपको कभी रुस्वा ना करेगा। आप रिश्तेदारों से नेक सलूक करते हैं, सच बोलते हैं, अमानतें अदा करते हैं, बेसहारा लोगों के काम आते हैं, मेहमान नवाजी करते हैं और नेक कामों में मदद करते हैं। आपके इखलाक करीमाना हैं। ये अल्फाज इन अजीम खातून के हैं जिनका इखलाक, फ़हम फ़रासत, तदब्बुर व हिकमत और इसार व क़ुरबानी मिसाली हैं। ये हैं हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा। ये वो तारीख़ी अल्फाज हैं जो उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा ने पहली वही नाजिल होने के बाद हुज़ूर को इत्मीनान दिलाते हुए फ़रमाए थे। जब पहली वही नाजिल हुई थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत घबरा गए थे कि अजीब माजरा है, पहले ऐसा कभी हुआ नहीं था। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा गए थे। तो हज़रत खदीजा ने आपको तसल्ली दी, आपका हौसला बढ़ाया कि अल्लाह ताला आपको कभी भी तन्हा नहीं छोड़ेंगे। हज़रत खदीजा कबीला कुरैश की एक मुअज़्ज़ज़ शाख बनु असद से ताल्लुक़ रखती थी। ये ख़ानदान अपनी शराफ़त, सच्चाई और कारोबारी मामलात की वजह से इज़्ज़त व शोहरत के बुलंद मकाम पर फाइज़ था। आपकी वालदा का नाम फ़ातिमा बिनते ज़ायदा था। यानी अभी इस्लाम से पहले ही हज़रत खदीजा का जो कबीला था, जो आपका ख़ानदान था, वो शराफ़त, सच्चाई और कारोबारी मामलात की वजह से बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और शोहरत रखता था। अहले मक्का का हज़रत इस्माइल के ज़माने से ही ज़रिया माश तिजारत था। कुरैश के तिजारती ताल्लुकात अंदरून अरब और बैरून अरब बहुत अच्छे थे। सैयदा खदीजा के वालिद खुवैलिद कुरैश के मशहूर ताजर थे। हज़रत खदीजा ने जिस माहौल में आँख खोली, वहाँ शराफ़त, दयानत, अमानत और एहसास ज़िम्मेदारी की इखलाकी खूबियाँ भी मौजूद थीं। हज़रत खदीजा अपनी शराफ़त, शर्म व हया और इखलाक की वजह से कुरैश में ताहिरा के लक़ब से मशहूर थी। पूरे कबीले में इनकी दानाई और आला इखलाक के बायस एहतराम किया जाता था। कुरैश में सबसे ज़्यादा मालदार थी। कुरैश का तिजारती काफ़िला जब मक्का से रवाना होता तो आधे से ज़्यादा सामान हज़रत खदीजा का होता था। इसलिए उन्हें अपने सामान की तिजारत के लिए हमेशा एक ऐसे इंसान की तलाश रहती जो ईमानदार, शरीफ हो और जिस पर भरोसा किया जा सके। कि हज़रत खदीजा जो थी वो बहुत मालदार खातून थी और उनकी ये तलाश थी कि वो उनका सामान तिजारत लेके जाने के लिए कोई शरीफ और ईमानदार शख्स को जिस पर भरोसा किया जा सके। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक व किरदार के बारे में मालूम होने पर उन्होंने ख़ुद आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी भेजकर अपने माल की तिजारत करने की दावत दी। सफ़ा 111 पे आ जाएं, पेज 111। हुज़ूर के पास एक आदमी भेजकर अपने माल की तिजारत करने की दावत दी।
جو حضور نے قبول کر لی۔ آپ حضرت خدیجہ کے ملازم میسرہ کے ساتھ سامان تجارت لے کر شام گئے۔ آپ کی ذہانت اور سچائی کی بنا پر غیر معمولی منافع ہو، یعنی پہلے جو منافع ہوتا تھا اس سے کافی زیادہ ہوا۔ سفر سے واپس آ کر میسرہ نے تمام باتیں حضرت خدیجہ سے بیان کی۔ چنانچہ حضرت خدیجہ نے حضور کو مقررہ رقم سے دگنی رقم دی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری کی وجہ سے ان کو زیادہ معاوضہ دیا۔ حضرت خدیجہ نے اس زمانے کے قاعدے کے مطابق نکاح کے لیے حضور کو خود پیغام بھیجا، جو حضور نے قبول کر لیا۔ ان کا گھرانہ ایک مثالی گھرانہ تھا۔ حضرت خدیجہ سے آپ کے 2 بیٹے اور 4 بیٹیاں ہوئیں۔ دونوں صاحبزادوں کا انتقال بچپن ہی میں ہو گیا تھا۔ آپ کی صاحبزادیاں حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم اور حضرت فاطمہ الزہرا تھیں۔ حضرت خدیجہ نے ہمیشہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آرام کا خیال رکھا۔ غار حرا میں عبادت کے لیے جاتے وقت کھانے پینے کا سامان دینے سے گھر میں ہر طرح ان کی خوشی اور سکون کا اہتمام کرنے تک ہر کام میں ان کی حضور سے محبت نمایاں تھی۔ غار حرا میں حضور پر پہلی وحی نازل ہوئی تو وہ گھبرائے ہوئے گھر تشریف لائے اور حضرت خدیجہ کو تمام واقعہ سنایا۔ آپ ان کی باتوں پر یقین کرنے والی اور ایمان لانے والی پہلی خاتون قرار پائی، یعنی اسلام قبول کرنے والی حضرت خدیجہ پہلی خاتون ہیں۔ انہوں نے نہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین کیا بلکہ اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جو عیسائی تھے اور عربی اور عبرانی کے جید عالم تھے۔ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے کا خیال ظاہر کیا اور آنے والے کچھ واقعات کی پیش گوئی بھی کی۔ یعنی انہوں نے بتایا کہ جب بھی کوئی نئی بات کہتا ہے یا کوئی نبی آتا ہے تو لوگ اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ تو انہوں نے آپ کو یہ تمام پیشن گوئیاں کی کہ آپ کی قوم آپ کا ساتھ نہیں دے گی۔ ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ نے ہمیشہ ایک سلیقہ شار اور وفادار بیوی ہونے کا ثبوت دیا۔ آپ نے نہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر مشکل میں ساتھ دیا بلکہ انہیں اپنی طرف سے ہر طرح کی سہولت بہم پہنچائی، یعنی نہ صرف ساتھ دیا بلکہ انہیں جہاں تک ہو سکا انہیں سہولت پہنچانے کی کوشش کی۔ بنی ہاشم اور بنی مطلب کے خاندان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کی خاطر شب ابی طالب ایک گھاٹی کا نام ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے قبیلے کو، خاندان کو قید کر دیا گیا تھا، ان سے بائیکاٹ کر دیا گیا تھا اور انہوں نے کچھ عرصہ وہاں پہ گزارا تھا۔ چلے گئے تو دشمنوں نے اس جگہ کو چاروں طرف سے گھیر لیا، یہاں تک کہ کھانے پینے کی چیزیں شب ابی طالب میں جانے نہ دیں۔ اتنا ظلم تھا کہ کھانے کی اشیاء بھی وہاں پر جانے نہ دی جاتی تھی۔ اس 3 سال کے طویل عرصے میں حضرت خدیجہ نے خود بھی حوصلے سے کام لیا اور حضور کو ہمت دلائی۔ بالآخر یہ محاصرہ ختم ہوا، لیکن اس دوران ام المومنین حضرت خدیجہ کی صحت بہت زیادہ خراب ہو گئی اور آپ شدید بیمار ہو گئیں۔ ہر چند کہ حضور نے علاج معالجے میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھی، یعنی آپ نے کوئی کمی نہ رہنے دی، جہاں تک ہو سکا علاج کروایا، لیکن وقت معین آ پہنچا تھا۔ یہ عظیم خاتون 10 رمضان المبارک نبوت کے 10ویں سال اللہ کو پیاری ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے، خدیجہ نے سب سے پہلے میری تصدیق کی، جب لوگ کافر تھے آپ ایمان لائیں، جب میری مدد کرنے والا کوئی نہ تھا انہوں نے میری مدد کی۔ حضرت خدیجہ ہی وہ خاتون ہیں جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر طرح سے مدد کی۔ جب آپ پہ وحی نازل ہوئی تو انہوں نے ہی تصدیق